साइड भी हो जाए जरा उसे ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ
لالا شاهد پہلوان وائس چیئرمین شہباز پہلوان ساری ٹیم دا کم اے ساری ٹیم دا کم اے کہ رستم لاہور کرا رہے نے انشاءاللہ تعالی لالا شاہد پہلوان کالا پہلوان شاہد پہلوان کھولا شہباز پہلوان بابا بھولا بکر شیر عرب جان صاحب عادل پر صاحب صدر شمالی لاہور ادریس صاحب سلام گجر ببر شیر او بھی ببر شیر اج میدان چ آیا بڑے چنا بعد کل نہیں سن آئے اج اللہ دے حکم نال آئے نے سلام گجر نایو پاجی کشتی نو ذرا گرم رکھو تاڑی مار کے رکھو ذرا یقین کرو ایک لاکھ روپے کی کشتی ہے اور جڑی کالا پوان ہے تن بہت ہارے ہے اور بہت ہارے ہے ایک لاکھ روپے کی کشتی ہے جڑی تسی ویکھدے ہو اے نہیں خالی کو پانچ دس ہزار کھولی نہیں ایک لاکھ روپے کی کشتی ہے دقيقة
ਮਾਨੋ ਵੇਡੀ
ما أنت راندر ما أنت بريتة سلكي سعيد كمان ها توت أنت